لیکن اب آ رہا خلاصہ، فتق اللہ مستطعتم واسمعوا واطیعوا وانفقوا خیرا لانفسکم. اللہ کا تقوی اختیار حد امکان تک، اور سنو اور اطاعت کرو، سنو اور اطاعت کرو. اطیع الرسول تو پہلے آ چکا تھا، یہاں یہ کیوں کہا گیا سوچا کبھی آپ نے؟ اس لیے کہ رسول کی اطاعت، رسول کے زمانے میں رسول کے امین جس کو مقرر کیا اس کی اطاعت بھی تھی کہ نہیں؟ من اطاعنی فقد اطاع اللہ، ومن اصانی فقد اصل اللہ، ومن اطاع امیری فقد اطاعنی، ومن اصا امیری فقد اصانی. غزوہ احد میں اصل جو معصیت ہوئی تھی، نافرمانی ہوئی تھی، وہ کمانڈر کی ہوئی تھی، جہاں سے کہ تیر انداز ان کے حکم کے باوجود، روکنے کے باوجود چلے گئے تھے. کیسے سزا دی اللہ نے؟ پھر حضور کے زمانے میں تو حضور تھے، آئندہ کون ہوں گے؟ کوئی اللہ کا بندہ ہوگا جو پھر کھڑا ہو، من انصاری اللہ، جو دین کا ہی کام کرنے کے لیے دائی کھڑے ہوئے ہیں، دعوی دعوتیں ہیں، اصل بننا شہید کھڑے ہوئے، مولانا مودودی کھڑے ہوئے، مولانا الیاس صاحب کھڑے ہوئے، پچھلی صدیوں میں سید احمد بریلوی کھڑے ہوئے، لوگ کھڑے ہوتے رہیں گے. من انصاری اللہ، کون ہے جو میرے ساتھ ہاتھ بٹائے؟ اب آپ دیکھیے اس زمانے میں کون ہے، قبول کیجیے. فس مارو آتی ہوں، پھر اس کا حکم سنیے اور مانیے. ڈسپلن پارٹی، ورنہ کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں. عید آزادہ شکوہ ملک و دین، اور عید محکومہ ہجوم مومنین. یہ 30 لاکھ کا ہجوم مومنین ہے جو حج میں ہوتا ہے. اگر یہ جماعت ایک ہوتی کسی ایک امیر کے نیچے 30 لاکھ کی، ایک امیر، عظیم الشان انقلاب. وانفقوا، اور خرچ کرو، خیر لانفسکم، یہی تمہارے لیے خود اپنے لیے بہتر ہے، لگا دو جو بھی کچھ دیا ہے. وہ دیکھیے جہاں پہ سورہ حدید، آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لہم اجر کبیر ومن یوق شح نفسہ فاولئک ہم المفلحون. اور جو اپنی جی کے لالچ سے بچا لیے گئے، بخل سے نجات پا گئے، وہی ہیں کہ جو اصل میں فلاح، آخری فلاح کو پہنچیں گے. ان تقرض اللہ قرض حسنا، اگر تم اللہ کو قرض حسن دو، یضاعف لکم، وہ تو اس کو تمہارے لیے دگنا کرے گا، چوگنا کرے گا، 700 گنا کرے گا. فیغفر لکم، اور تمہیں بخش دے گا. واللہ شکور حلیم، اللہ شکور بھی ہے، حلیم بھی ہے. شکور اتنا ہے کہ تم جو بھی کچھ کرتے ہو قدر کرتا ہے کہ میرے بندے نے یہ کیا میرے لیے، اور حلیم اتنا ہے کہ تم نہیں بھی دیتے تو فوراً تمہاری گردن نہیں ناپتا. حلیم التوا ہے، عالم الغیب والشہادہ، وہ جاننے والا ہے کھلے اور چھپے کا، تمہارے سامنے جو کچھ ہے وہ بھی، اور جو تم سے غائب ہے اس کا بھی. العزیز الحکیم، یہ وہ صورت تھی جس کے شروع میں العزیز الحکیم نہیں آیا تھا، یہاں اختتام پر آ گیا ہے. وہ العزیز ہے الحکیم. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.